ولنتر صلوات اب گزارش کرتا ہوں قبلہ مولانا محمد تقی محمودی جو کہ بھکر پاکستان سے تشریف لائے ہیں اور فرانس میں انہوں نے مجالس سے خطاب فرمایا ہے کہ رونق افروز ممبر ہوں اور آپ حضرات سے ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں. قبلہ کا لیے جو وقت معین ہے وہ بھی 40 منٹ ہے.